جوان چون تشه مسیح بنما جو وان رود نہ کہیں حسین بن جا وان چا پھرانا سید کھڑا گچھن حسین کے ساتھ کھڑا ہو جاؤ جس نے کربلا کے میدان میں زیر خنجر بھی سجدہ نہ چھوڑا سو حسین اچھ پگا گردن مزا اچھ تلوار وہ سجدے کی حالت میں اٹھے گا کہ اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان فرماؤ کہ اس جوان یس خاتون یت حالت اس پر زندگی گزار موت یس تو حالت اس میں موت کے یس ہائے افسوس آج کے جوان حسینی موت چھاڑا اتر گوز میں کی رشتہ قسمس تن گو واریا ٹائم شام پتہ اس بیان اس چون چائے شام بروٹ اتیم جوان دب مولوی صاحب فلانی لڑکس کر جو دعا سو گزرو می دوک عمر دوک ترو وری می دوک گزرو کت کٹ دوک کال شون سبن گئے وزنان سوت نہ دوک گھر کے پھرو درواز بستر اس پتا شراب بوت تے انجیکشن ہائی ڈوز اس گم سمود اپری استغفر اللہ یہ امت حالت یوس یت حالت مز گزر سو تھی حالت مز جوان چ کالچن تھو موبائل چالو چھا فون چالو ساری چھن ہیوی اللہ اللہ کرن ویل فون رو چالو اپری پین اندر رات کتا موت جنہ کرن کرن ویت قیامت مز شراب بوتل کو انی شراب بوتل رٹنے ایکسیڈنٹ کو ٹپر وول دو دک چند مز پہ شراب بوتل شراب چون چون وت قیامت مز وتنا جوانا یہ سوچ رہے کت حالت مز وت میں نے جگر گوشو اچھا وی وت شراب حالت مز اچھا وت بدکاری حالت مز آگے پان گونا جوان چاہتا اگر سے ریکارڈ بوز دشا لانت نبی سبق کرنا لانت میوزکس اگر جوان ریکارڈ بوز بن بوزن ون گیس غلطی کر توب روب کری معاف یہ ثنن انٹرنیٹس کرت اپلوڈ کیا کرن فیس بکس کرن کارچن فلم اپلوڈ ریکارڈ اپلوڈ تھون لاک کرت شونگ فیس بکس پر کتیا پھیڑ پانچ ساس پانچو ساسو پکنو بروٹ یہ صبح تین لکہ لچھن رات بہہ بجے آو جوانس موت کیا اس ریکارڈ چھ نہ تھومت کھالت سہ کتہ آو بوز لکہ لچھو صبح ہچائے گھر کے لاک کھولن تک لاک امس یوت پائے یہ گزرو گھرک چورم تران ژتجی تران ترستم تران ختم قرآن ختم شریف تو پڑھن ارستم تران اچھا واریا سوری کیا کورہس مگر ہو ریکارڈ یتہ لک بوزن لانت چالو قبر مز اتما چھا جوان مبتلا ہاں